السلام علیکم دوستوں، آج ہم آئے ہیں خان پور ڈیم۔ موحد صاحب اس ٹائم پائلٹ ہیں اس کشتی کے، لانگ کاسٹنگ کی چیمپئن ہے یہ کشتی۔ ولید صاحب مورا نول کے مشہور اینگلر، آج اپنی ہوم گراؤنڈ سے بہت دور فلوٹ کا شکار شروع کرنے لگے ہیں۔ انہوں نے اپنا پاور نیپ لے لیا ہے، یہ جی کشتی لینڈ ہونے لگی ہے، اپنا مشن سکسیسفلی ایگزیکیوٹ کر کے۔ پانی ابھی جا کے ٹھہرا ہے، تھوڑے چھوٹے چھوٹے بچے کنارے آنا شروع ہو گئے ہیں، اس سے پہلے طوفان مچا ہوا تھا خان پور ڈیم میں۔ ابھی صورتحال ایسی ہے کہ ہلکی پھلکی مچھلی کھیلنا شروع ہوئی ہے، ایک آدھ اس نے چال بھی کرائی ہے، اس سے پہلے تھوڑی خاموشی تھی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی پانی بہت ٹھنڈا ہو گیا مچھلی کے لیے۔ کشتی لینڈ ہونے والی ہے جی، مورا نور کے مشہور اینگلر ولید اتھر مغل اپنی کاسٹ ریڈی کرتے ہوئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جی ادھر رستہ بڑا مشکل سے ہم نے ڈھونڈا ہے کہ گاڑی پانی تک ہم لا سکیں، ورنہ گاڑی پانی تک لانا ایک بہت بڑا مشن بن رہا تھا۔ تھوڑی خاموشی ہے روڈوں پہ، بہرحال چھوٹے بچے بڑے ہیں، اور اگر بچے اس ٹائم اتنے زیادہ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ بڑی مچھلی بھی ادھر اچھی کوانٹٹی میں ہونی چاہیے۔ ولید اتھر مغل نے کشتی کی ریکویسٹ کی ہے کہ سن نہیں رہا، لیکن کسی بھی ٹائم ناراض ہو سکتے ہیں۔ رضا بھائی بہت زبردست ایک دوائی تیار کر رہے ہیں مچھلی کے لیے، کیمیکل۔ بہت اچھا زبردست کاسٹ کیا جی فلوٹ، انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ بہت پیارا ڈیم ہے جی، راول ڈیم سے تو بہت بہتر ہے، اس کا پانی صاف ستھرا ہے، تھوڑا سا دھوپ بھی آج کم ہے، تو انشاءاللہ آگے آپ کو اپڈیٹ دیتے رہتے ہیں جی۔ تھینک یو، السلام علیکم۔